بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. خصوصی عدالت کا سابق صدر پرویز مشرف کے حوالے سے سنائے جانے والے فیصلہ ہر طرف موضوع باعث بنا ہوا ہے. اسی فیصلے کے صحیح یا غلط ہونے پر بحث ہو رہی ہے، لیکن کتنے فیصد عوام پاکستانی صدر پرویز مشرف کو غدار سمجھتی ہے؟ اسی حوالے سے 5 روز پہلے یعنی 12 دسمبر کو ہونے والے سروے کے نتائج یقیناً بہت سے لوگوں کے لیے حیران ہوں گے. روشن پاکستان پول کی جانب سے 12 دسمبر کو پرویز مشرف کے سنگین غداری کیس کے حوالے سے کرائے جانے والے سروے کے نتائج جاری کیے گئے تھے. یہ سروے پاکستان بھر میں سے 3 سے 10 دسمبر کے دوران کرایا گیا تھا، جس میں لوگوں سے سوال پوچھا گیا تھا کہ کیا سابق صدر اور آرمی چیف پرویز مشرف نے اپنے دور حکومت میں ایسے اقدامات اٹھائے تھے جو آپ کی نظر میں سنگین غداری داری کے زمرے میں آتے ہیں. روشن پاکستان کے اس سروے میں 4529 لوگوں نے شرکت کی، جن میں تقریباً نفس یعنی کہ 49% شرکا نے قرار دیا کہ سابق صدر پرویز مشرف اپنے دور حکومت میں سنگین غداری کے مرتب ہوئے ہیں. سروے میں شرکا 28% نے قرار دیا کہ پرویز مشرف غدار نہیں ہے، جبکہ 23% لوگوں نے اس بارے میں کوئی رائے نہیں دیا ہے. تو ناظرین، آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کیا پرویز مشرف غدار ہیں؟ نیچے کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں. اللہ